نعم، حتى. أستأذنك فقط في تعليق على وصول سمو الشيخ تميم بن حمد الثاني، وكما نشاهد يهبط سلم الطائرة، وفي استقباله أخوه صاحب السمو، وعناق معبر عن عميق العلاقة التي ما تفتأ تعالج نفسها وتعود أخوية صادقة ترنو إلى القيام بدورها الرئيس والأساسي في صيانة منظومة مجلس التعاون الخليجي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. سعودی عرب میں جی سی سی کا اجلاس ہو چکا ہے، جس میں شرکت کے لیے تمام جی سی سی ممالک کے سربراہان مملکت پہنچ چکے ہیں، اور ان کی آمد پہ ان کا استقبال کیا گیا. لیکن جو سب سے زیادہ شاندار استقبال تھا وہ امیر قطر تمیم بن حمل ثانی کا تھا، جو کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے کیا. جیسے ہی وہ اپنے جہاز سے باہر نکلے تو محمد بن سلمان نے ان کو سلام کیا اور ان نے سینے پر ہاتھ رکھ کر اس کا جواب دیا. اور ابھی وہ سیڑھیاں نیچے اتر ہی رہے تھے کہ محمد بن سلمان نے اللہ حیا اللہ حیا نورت الملک کے الفاظ سے اس کا استقبال کیا. یہ زندگی کی دعائیں تھیں، اور سعودی عرب میں ان کو استقبال کرنا، یہ الفاظ اتنے زیادہ وائرل ہوئے کہ پورے سوشل میڈیا پہ ان کا چرچا ہے، اور پھر بڑے غیر روایتی طریقے سے ان کو گلے ملے، کیونکہ جتنے بھی باقی لیڈران آئے تھے وہ دور دور کھڑے رہے، وہ مسافہ تک کسی سے نہیں کیا. لیکن قطری امیر سے سعودی ولی عہد کے بغل گیر ہوئے کافی دیر تک، ایک دوسرے کو عرب روایات کے مطابق عزت دی. سعودی ولی عہد کے یہ الفاظ خاص طور پر نورت الملکہ سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہیں. سعودی شہری اور قطری شہری بھی ان الفاظ کو بار بار دہرا رہے ہیں، ری ٹویٹ کر رہے ہیں. چند الفاظ اتنی زیادہ محبت پیدا کی ہے سعودی اور قطری مسلمان بھائیوں کے درمیان. اللہ کرے کہ ایسے الفاظ بولنے والے باقی تمام مسلم لیڈران بھی ہو جائیں، ایک دوسرے کے قریب آئیں، ایک دوسرے سے محبت کریں، عوام کو قریب لے کے آئیں تاکہ مسلمان ایک جان ہو سکیں. اور جب مسلمان ایک جان ہو جائیں گے تو پھر ہی ان کے جو مسائل ہیں جو دنیا میں وہ حل ہو سکیں گے. بہت ہی زبردست نظارہ ہے، اور کیا ہی خوبصورت اور شاندار تاریخی موقع ہے. ایک 3 سال سے لمبے عرصے کے بعد قطری امیر سعودی عرب آئے ہیں، اور ان کے آنے پر خود محمد بن سلمان نے ان کا شاندار استقبال کیا. یہ سارے منظرنامے کو دیکھتے ہوئے آپ لوگ اپنے دل کی کیفیت کمنٹ سیکشن میں ضرور بیان کیجئے گا. آپ چاہے قطر سے ہیں یا سعودی عرب سے ہیں، آپ نے ان 3 سالوں میں کیا کچھ محسوس کیا، اور کیا آپ کے دل میں کبھی یہ خواہش آئی کہ سعودی ولی عہد اور قطر کی یہ لڑائی ختم ہو جائے؟ آپ جو بھی سوچتے رہے یا سوچ رہے ہیں اس ویڈیو کو دیکھ کے اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.